السلام علیکم, میں خوشبوئے مدینہ میوزیم کے چینل پر آنے والے تمام معزز ممبران کو خوش آمدید کہتا ہوں. ویڈیو شروع ہونے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے. میرا اس چینل کو بنانے کا مقصد ہی یہ تھا کہ میں اس میوزیم میں موجود تمام عظیم ہستیوں سے منسوب نوادرات کی زیارت دنیا میں موجود ہر شخص کو کرواؤں, اور میں اس مقصد میں کافی حد تک کامیاب ہو رہا ہوں, جو کہ صرف اللہ تعالیٰ کے فضل کرم اور آپ لوگوں کی محبت سپورٹ کی وجہ سے ممکن ہوا ہے. اسی طرح اپنی سپورٹ اور پیار سے نوازتے رہیں. میں انشاءاللہ آپ کے لیے ایسے ہی عظیم ہستیوں کے نایاب نوادرات کی ویڈیوز لاتا رہوں گا. شکریہ. ان کا منگتا ہوں جو منگتا. السلام علیکم, امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, جس میں آپ کو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے روزہ مبارک کے غلاف کا ٹکڑا, اس کی زیارت کروائی جا رہی ہے. یہ مبارک غلاف کا ٹکڑا اس وقت خوشبوئے مدینہ میوزیم میں موجود ہے. اپنے منگتوں